السلام علیکم، چودھری آٹو اسٹور سے فہد آپ کے ساتھ میں مخاطب ہوں۔ ایک ہماری پروڈکٹ ہے جو کہ ٹارچ لائٹ ہے، ایمرجنسی ٹارچ لائٹ ہے، اپنی گاڑی کے اندر رکھنے کے لیے بہت زبردست آئٹم ہے، کیونکہ جب گاڑی کے اندر خدا نہ خاصہ ہمیں کبھی ضرورت پڑتی ہے تو ہماری گاڑی میں لائٹ ہی نہیں ہوتی۔ اپنی گاڑی کے لیے ہینگ کرنے، ہینگ بھی اس کو کیا جا سکتا ہے۔ اس کے اندر دو لائٹس ہیں، ایک اس کی مین لائٹ ہے جیسا آپ دیکھ سکتے ہیں، اور ایک اور دوسری لائٹ جو اس کے سامنے ہے، اور اس کے ساتھ میگنیٹک ہولڈر بھی آتا ہے تاکہ آپ اپنی گاڑی میں کہیں کسی جگہ اسٹک کرنا چاہیں تو یہ میگنیٹ کی مدد سے آپ اس کو اسٹک کر سکتے ہیں۔ آرڈر پلیس کرنے کے لیے چودھری آٹو اسٹور .com کے اوپر آپ جا سکتے ہیں یا ہمارا آؤٹ لیٹ وزٹ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔